अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में हम सबसे पहले बात करते हैं गजा पर दहशतगर्द हमलों की। सेहूनी फोर्सेस ने मुसलसल 9वें दिन भी फ़लस्तीनी आबादी पर बमबारी की। मजीद 24 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। महकमा सेहत का मरकज़ और गजा में कोविड-19 की वाहिद लेबॉर्ट्री तबाह हो गई। स्कूल, यूनिवर्सिटीज और यतीम खाना भी मलबे का ढेर बन गया। हलाल अहमर का दफ्तर भी मुतासर हुआ। 61 बच्चों और 36 खवातीन समेत शहदा की तादाद 212 हो गई। 1500 से ज़ायद जख्मी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा पर हमलों के बाद से अब तक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि फ़लस्तीन की सूरत हाल पर होने वाला जनरल असम्बली का इजलास बहुत अहमियत रखता है। सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास से वो तवक्कुआत पूरी ना हो सकी जिनकी तवक्को थी। हमें तशवीश है कि फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा की रवानगी में रुकावटें डाली जा रही हैं। फ़लस्तीन की सूरत हाल पर इजलास में फ़लस्तीन का वज़ीर ख़ारजा ही ना हो तो क्या तासुर जाएगा। फ़लस्तीन के मामले पर अवाम ने बाहर निकलना शुरू कर दिया है। अगर ये आवाज़ 48 घंटों में दुनिया में फैल जाती है तो अमेरिका और तल अवीव को सुनना होगा। अवाम की ताकत से बड़ी कोई ताकत नहीं होगी। जनरल असेंबली का इजलास बहुत अहम है। सिक्योरिटी काउंसिल से जो तवक्कुआत थी वो बदकिस्मती से इत्तफाक राय पर किसी नतीजे पे ना पहुंच सके। एक जॉइंट स्टेटमेंट वहां से ना निकल सका और ये पूरी जिम्मेदारी आयद होती है जनरल असेंबली के इजलास पर कि वो किस तरह इस डिबेट को स्टेयर करते हैं, किस तरह जो है दुनियावी रायामा को हमवार करते हैं और इस जंगबंदी में अपना किरदार अदा करते हैं। हमें तशवीश ये है कि फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा की रवानगी में रुकावट डाली जा रही है और ये इजलास जो 20 तारीख को जनरल असम्बली का मुनक़्क़िद किया जा रहा है उसमें ओपनिंग स्टेटमेंट फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा ने देनी है। और अगर ओपनिंग स्टेटमेंट वाला वज़ीर ख़ारजा ही नहीं होता तो उस इजलास से क्या अख़ज़ किया जाएगा, उसकी अहमियत क्या रह जाएगी। मैं बड़ा क्लियर हूँ, ये इसका मुकाबला कर सकती है अवामी कुव्वत, पब्लिक ओपिनियन की कुव्वत। वो लोग मुतहर्रिक हो रहे हैं और अगर ये आवाज पूरी दुनिया में अगले 48 घंटे में गूंज जाती है तो अमेरिका को सुनना होगा, अब तल अवीव को सुनना होगा। तल अवीव दुनिया से अलग तलग नहीं हो सकता। दुनिया की ओपिनियन के सामने कोई ताकत नहीं है। सबसे बड़ी वीटो पावर अवाम की कुव्वत की है और वो वीटो पावर जब सामने इस्तेमाल होगी तो सब घुटने टेक देंगे। आगे देखिए, 3 जायदादें 3 कहानियां। अमरीकी सदर जो बाइडन ने इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से टेलीफोनिक राबता किया है। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक अमरीकी सदर ने जंगबंदी, तनाज़े के हल और क़याम अमन पर जोर दिया। जो बाइडन ने एक बार फिर मजलूम फ़लस्तीनियों के ज़ख्मों पर नमक छिड़कते हुए कहा कि रॉकेट हमलों पर इसराइल को दिफा का हक है। इसराइल मासूम शहरियों की ज़िंदगी की हिफाजत को यकीनी बनाए। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अमरीकी सदर पर तनकीद करते हुए कहा कि जो बाइडन ने इसराइल की हिमायत करके अपने हाथ खून आलूदा कर लिए हैं। जो बाइडन खून आलूद हाथों से तारीख लिख रहे हैं। तुर्क सदर ने जो बाइडन को मुखातिब करते हुए कहा कि आपने हमें ये सब कहने पर मजबूर किया, हम पीछे नहीं हट सकते। तुर्क मीडिया के मुताबिक तैयब एर्दोगान ने पोप फ्रांसिस के अलावा 21 ममालिक के सरबराहान हुकूमत से राबता किया और उनसे मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने बैनुल-अक़वामी अमन फोर्स की तैनाती और अल-कुद्स शहर का इंतज़ाम संभालने के लिए 3 मज़ाहिब की कमेटी की तजवीज़ भी दी। आगे बढ़ेंगे। अभी आपको बताएं कि 3 जायदादें 3 कहानियां। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जायदादें नीलाम होने का वक्त आया तो 1, 2 नहीं 3 नए दावेदार सामने आ गए। शेखुपुरा की ज़मीन, लाहौर के बागात और घर की नीलामी रुकवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर कर दी। डीसी शेखुपुरा ने बोली के लिए 20 मई की तारीख भी मुकर्रर कर दी है। सुहेल रशीद की रिपोर्ट। नैब का इश्तिहारी नवाज शरीफ की जायदादें नीलाम करने का फैसला, मगर बोली से पहले नया मोड़। 3 दावेदार सामने आ गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नीलामी रुकवाने के लिए अलग अलग दरख्वास्तें दायर कर दी। रायवंड के बागात ठेके पर लेकर सरमाया मैंने लगाया। किन्नू, जामा, नमरूद और चिकंदर के बागात नीलाम होने से मेरा नुकसान होगा। लाहौर के शहरी असलम अजीज का दावा। शेखुपुरा के अशरफ मलिक ने तो यहाँ तक कह दिया, मियाँ साहब ज़रैया राजी 75 मिलियन में मुझे बेचकर जेल चले गए। हतमी मुआहदा ना हो सका, ये जमीन नहीं बिक सकती। तीसरे दरख्वास्त गुजार मियाँ इकबाल बरकत का अपर माल वाले घर का मालिक होने का दावा। कहा इत्तेफाक ग्रुप की सेटलमेंट में ये घर बरकत फैमिली को मिल चुका। तीनों दावेदारों ने नीलामी का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा कर दी।
نواز شریف کو توشہ خانہ ریفرنس میں گزشتہ برس اکتوبر میں احتساب عدالت نے اشتہاری قرار دیا تھا، جس کے بعد جائیداد ضبطگی اور نیلامی کا فیصلہ کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ نے بولی کے لیے 20 مئی کی تاریخ بھی مقرر کر رکھی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کو بیرون ملک جانے کے عدالتی حکم پر عمل درآمد کی درخواست پر آفس کا اعتراض ختم کر دیا۔ جسٹس علی باقر نجفی نے اپوزیشن لیڈر کی درخواست بینچ کے روبرو لگانے کی ہدایت کر دی۔ لاہور سے شاہد حسین کی رپورٹ۔ لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی مشکل آسان کر دی، آفس کا اعتراض ختم کر کے درخواست بینچ کو روبرو لگانے کی ہدایت۔ اپوزیشن لیڈر کی جانب سے عدالت عالیہ سے رجوع کیا گیا۔ شہباز شریف نے اپنی درخواست میں کہا کہ ہائی کورٹ نے علاج کے لیے ملک سے باہر جانے کی اجازت دی۔ ایئرپورٹ پر روکا گیا تو انہوں نے عدالت کو درخواست دی، جس پر ہائی کورٹ آفس نے اعتراض لگا دیا۔ آفس کے اعتراض پر جسٹس علی باقر نجفی نے سماعت کی۔ شہباز شریف کے وکلاء نے موقف اختیار کیا کہ توہین عدالت کی درخواست بھی آفس نے واپس کر دی ہے۔ تو آفس نے اس وجہ سے انٹرٹین نہیں کیا کہ کووڈ SOPs کی وجہ سے صرف ارجنٹ نوعیت کے کیسز سنے جا رہے ہیں۔ اس کنٹمپٹ پٹیشن کے ساتھ ہم نے مین پٹیشن میں کورٹ کے آرڈر کی امپلیمنٹیشن کی CM فائل کی تھی۔ اس پہ آفس آبجیکشن تھا کہ یہ مینٹینیبل نہیں ہے، تو اس پہ ہم نے کورٹ کو اسسٹ کیا ہے، تو کورٹ نے آفس آبجیکشن جو ہے وہ اوور رول کرتے ہوئے کیس کو نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب نے شہباز شریف کے روکے جانے کو ایک بار پھر انتقامی کارروائی قرار دیا۔ سارا ریکارڈ نیب کے پاس، سارا ریکارڈ حکومت کے پاس، سارا ریکارڈ FIA کے پاس، سارا ریکارڈ 58 ریفرنس کے اندر جو اس وقت دائر ہے۔ شہباز شریف کو اس لیے جانے نہیں دیا جا رہا کہ وہ ریکارڈ کو ٹیمپر کر سکتے ہیں۔ کون سا ٹیمپر کرنا ہے ریکارڈ شہباز شریف نے؟ شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب ہے۔ ادھر احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ، رمضان شوگر ملز اور آشیانہ کیسز میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز پیش ہوئے۔ جج کے تبادلے کی وجہ سے سماعتیں بغیر کارروائی 14 دن کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ کیمرامین خاور محمود کے ساتھ شاہد حسین، سما، لاہور۔ عوام کو ریلیف دینا ہمارا فرض ہے، فردوس عاشق عوان کا ٹویٹ۔ کہا ملکی وسائل لوٹنے والوں سے پائی وصول کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ کنیز اول اپنی جھوٹی رام لیلا میں روزانہ ایک نئے شگوفے کا اضافہ کرتی ہیں۔ شاہی چیلوں اور کنیزوں کے ڈکیت لیڈران ملک کو قرضوں میں ڈبو گئے۔ فردوس عاشق کا مزید کہنا تھا کہ نون لیگ کے احمقانہ فیصلوں کا خمیازہ عوام بھگت رہے ہیں۔ نون لیگی چیلوں اور کنیزوں کا چیخنا چنگھاڑنا کسی کام نہ آئے گا۔ چوری اور لوٹ مار کا حساب آپ دیں گے۔ عوام کو ریلیف دینا ہمارا فرض ہے۔ فردوس عاشق عوان نے ایسا ٹویٹ کیا اور یہ کہا کہ ملکی وسائل لوٹنے والوں سے پائی وصول کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ کنیز اول اپنی جھوٹی رام لیلا میں روزانہ ایک نئے شگوفے کا اضافہ کرتی ہیں۔ شاہی چیلوں اور کنیزوں کے ڈکیت لیڈران ملک کو قرضے میں ڈبو گئے۔ اڈیالہ جیل میں پھانسی پر لٹکنے کو پسند کروں گا، نہ کہ پارک لین لندن میں رہنے کو۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان آج چاہیں تو نون لیگ کی سیاست ختم ہو سکتی ہے۔ سوال ہوا کہ وہ کیسے، تو بولے جو باہر جانا چاہتا ہے اسے باہر جانے دیا جائے۔ وہ پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو کر رہے تھے۔ مجھے آپ کہیں کہ موت ہے پاکستان میں، اڈیالہ جیل میں آپ کو پھانسی دی جائے گی اور آپ پارک لین میں لندن میں رہیں، میں جس خدا کے گھر سے آیا ہوں اس کو گواہ بنا کے کہتا ہوں I love to be hanged in اڈیالہ جیل۔ مجھے پاکستان میں پھانسی لگنا پسند ہے کہ گوروں کی جدادوں پہ اکڑ کے بیٹھنے سے۔ اگر آج عمران خان چاہے اس ملک میں نون لیگ کی سیاست کا بیانیہ 0 میٹر پہ ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا انہیں؟ ایک بندہ جو جا رہا تھا اس کو روکا نہ جاتا اور کوئی اور بندہ بھی جانا چاہے۔ حکومت کا ہر وزیر کرپشن میں ملوث ہے۔ اب رنگ روڈ کا کیس سامنے آ گیا ہے جس میں اربوں کی کرپشن ہے۔ اب پھر رپورٹ بنے گی لیکن کوئی گرفتار نہیں ہوگا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی حکومت پر تنقید۔ کہا کل ایک معاون خصوصی نے استعفیٰ دیا جو عوام کو دھوکہ دینے اور اصل مجرمان کو چھپانے کی کوشش ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ وزیر اعظم کے دفتر میں موجود ہر شخص اسکینڈل میں ملوث ہے اور پیسہ بنا رہا ہے۔ چیئرمین نیب کو ایک روز جواب دینا ہوگا۔ ہر وزیر پہ کرپشن کا کیس ہے، رنگ روڈ کا کیس آ گیا، سینکڑوں ارب کی کرپشن ہے۔ اب پھر ایک رپورٹ بنے گی، پھر باتیں ہوں گی۔ کوئی آدمی گرفتار نہیں ہوا آج تک۔ ایک اسپیشل اسسٹنٹ نے استعفیٰ دے دی۔ بھائی آپ کو استعفیٰ دینے کی کیا ضرورت ہے؟ اسپیشل اسسٹنٹ کا کوئی تعلق بھی حکومت کے محکمے کے ساتھ نہیں ہو سکتا، وہ محکمے کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔
یہ عوام کو دھوکہ مت دیں، یہ اصل مجرمان کو بچانے کی کوشش ہے۔ اگر انصاف کا نظام ہوتا یہ وزیر، یہ اسپیشل اسسٹنٹ پہلے ان کو جیل میں ڈالتے نا، ان پر نیب کے مقدمے بناتے نا۔ یہ وزیر وہ ہے، میں آپ کو حقیقت سے کہتا ہوں، یہ جب حکومت گئی یہ پہلی رات کے پہلے جہاز سے ملک سے بھاگیں گے۔ کوئی شخص وزیر اعظم کے دفتر میں ایسا نہیں ہے جو آج پیسے نہیں بنا رہا، کوئی شخص ایسا نہیں ہے، ہر قسم کے اسکینڈل میں ملوث نہیں ہے۔ نیب کے چیئرمین کو نظر نہیں آتا، لیکن نیب کے چیئرمین کو بھی ایک دن جواب دینا ہوگا۔ آگے آ رہی ہے مہنگائی کے ماروں کے لیے اچھی خبر۔ بحیرہ عرب میں سمندری طوفان کے اثرات سندھ کے ساحلی علاقوں میں نظر آ رہے ہیں۔ تھر پارکر اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج تیز بارش کی پیشگوئی کی۔ ضلع انتظامیہ نے ہنگامی بنیادوں پر الرٹ جاری کر رکھا ہے۔ اور آپ کو اس کے ساتھ ساتھ شہر کے درجہ حرارت کے بارے میں بھی بتائیں۔ کراچی میں درجہ حرارت 41 ڈگری کو پہنچ گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کا یہ بتانا ہے کہ گرمی کی شدت برقرار رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹر میٹ نے یہ بھی کہا کہ لوگ گھروں سے نکلنے میں احتیاط برتیں۔ پارہ 42 سے 43 ڈگری تک جانے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ موسم کے حوالے سے یہ اپڈیٹ ہے۔ شہر کا درجہ حرارت 41 ڈگری تک پہنچ گیا ہے۔ ترجمان محکمہ موسمیات کا مزید یہ بھی بتانا ہے کہ شہر کا درجہ حرارت اس سے بھی بڑھ سکتا ہے، یعنی کہ درجہ حرارت 42 سے 43 ڈگری تک جانے کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ گرمی کی شدت برقرار رہے گی، ایسے میں شہریوں کو گھروں پر رہنے کی ہدایت کی جا رہی ہے۔ اور اب ایک حوصلہ افزا خبر، سمندر پار پاکستانیوں نے ترسیلات زر کا نیا ریکارڈ بنا دیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ، کہا میں نے ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں کو ملک کا بڑا اثاثہ مانا ہے۔ اپریل میں ترسیلات زر 2 ارب 80 کروڑ ڈالرز کی بلند ترین سطح پر پہنچی۔ رواں مالی سال کے 10 ماہ میں 24 ارب 20 کروڑ ڈالر کی ترسیلات آئیں۔ وزیر اعظم نے اوورسیز پاکستانیوں کا نئے پاکستان پر اعتماد کا شکریہ ادا کیا تو سمندر پار پاکستانیوں نے ترسیلات زر کا نیا ریکارڈ بنا دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ ٹویٹ کیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں کو ملک کا بڑا اثاثہ مانا ہے۔ جبکہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا یہ کہنا ہے کہ ملک میں کھانے پینے کی اشیاء میں مہنگائی کی سالانہ شرح 15% تک پہنچ گئی ہے۔ مہنگائی سے نجات کا بس ایک ہی طریقہ ہے کہ ملک کو عمران خان سے نجات دلائی جائے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ جب سے وزیر اعظم عمران خان بنے ہیں صرف آٹے کی قیمتوں میں 30% اضافہ ہوا۔ عمران خان نے آٹے کی قیمتوں میں اضافہ کر کے غریبوں کے منہ سے نوالا چھیننے کی کوشش کی ہے۔ عمران خان نے دعویٰ کر کے اقتدار تو ہتھیا لیا مگر وہ ملک چلانے میں مکمل ناکام ہو چکے ہیں۔ بلاول بھٹو کا مزید کہنا تھا کہ صرف 1 سال میں حکومت کی ناکام پالیسیز کی وجہ سے 25 لاکھ سے زائد پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے دھکیل دیے گئے۔ وزیر اعظم کو خبر ہی نہیں کہ ملک کے تقریباً نصف کاروباری ادارے اپنے ملازمین کی 1/4 تنخواہ کم کر چکے ہیں۔ براہ راست آپ کو اسلام آباد لیے چلیں گے جہاں مسلم لیگ نون کے رہنما پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ بجٹ کا خسارہ 1600 ارب روپے تھا۔ عمران خان کے 3 سالوں میں تیسرا سال ہو جائے گا تو 3200 سے تجاوز کر دے گا۔ اب تک ایوریج خسارہ جو ہے وہ 3200 ارب روپے کا ہے۔ اس سال عمران خان کا بجٹ کا خسارہ 4000 ارب روپے آئے گا۔ روز کا آپ سوچیں تقریباً ایک ورکنگ ڈے کا 150 ارب روپے سے زیادہ عمران خان کا خسارہ ہے۔ جتنا خسارہ عمران خان نے اس ملک میں کیا ہے اور جتنا مقروض اس ملک کو کر دیا ہے، اس کی پاکستان کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی، اس کی پاکستان کی تاریخ میں نظیر نہیں ملتی۔ تو اس آدمی نے پاکستانیوں کو مقروض کر دیا، پاکستانیوں کو بے روزگار کر دیا، مہنگائی سے مار دیا اور غریب کر دیا، اور 4 فائنانس منسٹر بدلے۔ 3 یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے پہلے حفیظ شیخ جو سب سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر تھے ان کو رکھا 2 سال، اب شوکت ترین صاحب کو لے کر آئے، وہ پیپلز پارٹی کے پہلے وزیر تھے، تو شاید مجھے سلیم مانڈوی والا صاحب کو مبارکباد دینی چاہیے، کیونکہ جب شوکت ترین کو اچانک ہٹائیں گے تو پھر پیپلز پارٹی کا آخری وزیر بھی لے کر آ جائے گا۔ اور کب ہٹایا اسد عمر کو؟ مڈل آف دا نیگوسیشن جب IMF سے کر رہے تھے اس دن اسد عمر کو ہٹایا۔ جب حفیظ شیخ نے استعفیٰ دیا الیکشن ہارنے کے بعد تو اس دن نہیں ہٹایا حفیظ شیخ کو، لیکن جب واپس IMF سے ریوائول آف پروگرام کے لیے نیگوسیشن ہو رہی تھی اس وقت حفیظ شیخ کو ہٹایا۔ یہ تو ڈھونڈتا ہے کہ سب سے غلط ٹائم پہ وزیروں کو ہٹائیں۔
इस आदमी ने पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है और ये वज़ीर ख़जाना चेंज होने से नहीं होगा जब तक इमरान खान बैठा रहेगा, जिसको ना कोई मईशत की समझ है, ना रोज़गार की समझ है, ना रोज़गार की अहमियत की समझ है। जब तक ये पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकेगा और तरक्की नहीं कर सकेगा। बहुत शुक्रिया। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि अभी मिफ्ता साहब ने बताया कि आज पाकिस्तान एक बदतरीन मुआशी बहरान से दोचार है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि ये हुकूमत 3 सालों में वसाइल मोबिलाइज़ करने में नाकाम रही है। मुस्लिम लीग नून ने 5 सालों में 2000 अरब से 4000 अरब टैक्स रेवेन्यू बढ़ाया और 100% टैक्स बढ़ाने की वजह से हमने 300% डेवलपमेंट बजट बढ़ाया, जिसे 300 अरब से बढ़ा के 1000 अरब कर दिया। इन्होंने पाकिस्तान के टैक्स रेवेन्यू को घटाया, उसके नतीजे में डेवलपमेंट बजट पे कट्स लगाए, 50% डेवलपमेंट बजट काटा है, जिससे पाकिस्तान की मईशत का पहिया रुक चुका है। पिछले साल 650 अरब रुपए का डेवलपमेंट बजट सुनाया गया, लेकिन मार्च के महीने तक उसमें 50% रिलीज़ भी नहीं हो सकी थी। 650 अरब के बजट में 9 माह के दौरान ये 325 अरब की रिलीज़ भी नहीं कर सके और अब आखिरी महीने में कागज़ों में रिलीज़ करेंगे जो यूटिलाइज़ नहीं हो सकेगी। और आज जो बात मैं करना चाहता हूँ वो ये है कि इस हुकूमत ने जहाँ CPEC को तबाह किया, मईशत के ज़राअत सनत के शोबों को तबाह किया, सबसे बड़ा हमला इस हुकूमत ने हायर एजुकेशन पर किया है। आज पाकिस्तान का हायर एजुकेशन सेक्टर बदतरीन माली बहरान से गुजर रहा है। हर यूनिवर्सिटी दिवालिया हो चुकी है। वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हमारे दौर में शुरू हुए थे वो सफ़ेद हाथी बनते जा रहे हैं। वो तमाम प्रोजेक्ट जो मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में शुरू हुए वो सफ़ेद हाथी बन चुके हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिक्र करेंगे कोरोना वायरस का। मुल्क भर में मुहलिक वायरस के वार जारी हैं। एक दिन में मजीद 135 अफराद कोरोना के बायस इंतकाल कर गए। पंजाब में सबसे ज़्यादा 89 अमवात हुई। 2566 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। मुल्क में मुस्बत केसेस का तनासुब 8.61% तक बढ़ गया। अरहम खान रिपोर्ट करेंगी। सिंध में कोरोना SOPs के तहत नई हिदायत जारी। सरकारी दफातर के औकात कार मामूल के मुताबिक कर दिए गए। महकमे दाखिला सिंध के हुक्मनामे के मुताबिक मार्केटों में तिजारती सरगर्मियाँ सुबह 6 से शाम 8 बजे तक होंगी। हफ्ता और इतवार को कारोबारी सरगर्मियाँ मुअत्तल रहेंगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को 50% मुसाफिरों के साथ चलाने की इजाज़त होगी। सिंध की तमाम यूनिवर्सिटीज़ में 23 मई तक तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल रहेंगी। रेस्टोरेंट्स में इंडोर सर्विस की इजाज़त नहीं होगी। टेक अवे और होम डिलीवरी की रात 12 बजे तक इजाज़त होगी। शादी ब्याह की इंडोर और आउटडोर तकरीबात पर पाबंदी होगी। समाजी, सियासी और मजहबी तकरीबात पर भी पाबंदी होगी। नई SOPs पर आइंदा माह 31 मई तक अमल दरामद होगा। और अब खबर ये कि बहरीन से पेशावर आने वाली परवाज़ में 28 मुसाफिरों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए हैं। पेशावर एयरपोर्ट के इंतज़ामिया के मुताबिक बहरीन की परवाज़ से आने वाले मुसाफिरों के कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से 28 मुसाफिर कोरोना का शिकार निकले। मुतासरा मुसाफिरों को ज़िले इंतज़ामिया के हवाले कर दिया गया, जबकि एयरपोर्ट के मुख्तलिफ हिस्सों को डिसइंफेक्ट भी कर दिया गया है। बरतानिया पलट मायरा कत्ल केस की तफ्तीश में 2 मज़ीद नए किरदार सामने आ गए। एक लड़की और लड़का कत्ल के रोज़ मायरा के साथ सहरी तक मौजूद रहे। तफ्तीशी टीम ने मकतूला की ज़ेर हिरासत दोस्त इकरा हमदानी का बयान कलमबंद कर लिया। जहांगीर खान की रिपोर्ट। मायरा कत्ल केस की तफ्तीश में नया मोड़। ज़ेरे हिरासत इकरा ने 2 नए किरदारों की निशानदही कर दी। पुलिस तफ्तीश में इकरा के बयान के मुताबिक वकुआ के रोज सज्जल नामी लड़की और अली नामी लड़का सहरी तक मायरा के साथ मौजूद रहे, जिनके जाने के बाद उसने कुछ वक्त मायरा के साथ गुजारा और सोने के लिए चली गई, जबकि मायरा ने कमरा लॉक कर लिया था। इकरा का मौक़िफ़ है कि जब वो सुबह उठी तो मायरा का कत्ल हो चुका था। पुलिस का कहना है कि डिफेंस बी के जिस घर में कत्ल हुआ उसका किराया नामा भी इकरा हमदानी के नाम
है। दोनों सहेलियां बालाई मंजिल पर 2 अलग कमरों में रिहाइश पजीर थीं। मुलजिम साद अमीर भट्ट के बयान के बाद इकरा का बयान तफ्तीश का हिस्सा बना दिया गया है, जबकि मुकदमा में नामजद दूसरा मुलजिम जाहिद जलोन अब तक शामिल तफ्तीश नहीं हुआ। जहांगीर खान, समा, लाहौर। कराची के इलाके औरंगी टाउन में 25 साला खातून को मुबैना तौर पर 5 अफराद ने घर में घुसकर कत्ल कर दिया। पुलिस ने मकतूला के शौहर को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी। शाहनवाज अली कादरी की रिपोर्ट। कराची के औरंगी टाउन में 25 साला खातून के कत्ल का पुलिस को कोई सुराग नहीं मिल सका। अतिया को इतवार की शाम मुबैना तौर पर घर में घुसकर फायरिंग करके कत्ल किया गया। अतिया के जिस्म पर 4 गोलियां लगीं, जबकि जाए वक़ुआ से पुलिस को 5 गोलियों के खोल मिले हैं। पुलिस कत्ल के वक्त घर में शौहर की मौजूदगी के साथ उसके इस बयान को भी शक की नज़र से देख रही है। मैं तो वॉशरूम गया तो 4 बंदे आए अंदर, घर में घुसे थे। जब फायरिंग की आवाज़ मैंने सुनी तो बाहर निकला तो 4 बंदे ही बाहर निकल के भाग गए। एक हफीज़ है और रफ़ीक है, नज़ीर और रोशन। जो 5वां था वो बाहर गली में अंधेरे में खड़ा था, वो वहीं से भाग के निकल गया। पुलिस ने बयान के तजाद की बिना पर ही मकतूला के शौहर दिलदार को हिरासत में ले लिया है। दूसरी तरफ दिलदार के चचा कोई और ही कहानी सुना रहे हैं। करने मेरे को आए थे, मैं इधर रात सोया पड़ा था उस घर में। ये जगह जो है ना मैंने भेज दी है, मेरी पुरानी दुश्मनी है, मेरे को कत्ल के केस में उसने फंसवा दिया। मकतूला अतिया का ताल्लुक जिला खैरपुर के इलाके घुम्बट से था, जिसकी 3 साल पहले दिलदार से शादी हुई थी। हमलावरों ने खातून को ही क्यों निशाना बनाया? शौहर को तलाश करने की कोशिश क्यों नहीं की? पुलिस को इन्हीं सवालों के जवाब की तलाश है। कैमरामैन एरिक परेरा के साथ शाहनवाज अली कादरी, समा, कराची। कराची से डिप्टी अटॉर्नी जनरल अब्दुल वहाब बलोच की गाड़ी छीन ली गई। सरकारी नंबर प्लेट की गाड़ी गुज़श्ता रात कश्मीर रोड से छीनी गई थी। इससे मुतालिक मजीद बात करेंगे इरफानुल हक से। इरफान, गुज़श्ता रात का ये वाक़या है, पुलिस ने अब तक क्या कार्रवाई की इस पर? देखिए, अब्दुल वहाब बलोच का ये कहना है कि वो गुज़श्ता रात अपनी फैमिली के साथ घर वापस आ रहे थे, तो उसके घर के करीब ही उनके जो बच्चों के पास गाड़ी थी, जो इनकी ज़ाती गाड़ी है सरकारी नंबर प्लेट की, उसे इंटरसेप्ट किया है मुसल्लह अफराद ने, और उन्होंने न सिर्फ हरासा किया बच्चों को और बल्कि गाड़ी भी छीनी और ये बताया कि हम आपको जानते हैं। अब्दुल वहाब बलोच ने गाड़ी छीनने का इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी और उनके लोगों पर लगाया है, और उनका ये कहना है कि पीपल्स पार्टी इसमें मुलविस है, क्योंकि मुराद अली शाह को उन्होंने 2013 में अपनी पिटीशन के जरिए नाअहल करार दिया था, इसलिए पीपल्स पार्टी उनके खिलाफ ये कार्रवाई कर रही है। उनका ये कहना है कि उन्होंने मुकदमा दर्ज करवा दिया है जमशेद टाउन थाने में, ताहम अब तक जो पुलिस की कार्रवाई है उससे डिप्टी अटॉर्नी जनरल अब्दुल वहाब बलोच। तफसील के लिए आपका शुक्रिया। डिप्टी अटॉर्नी जनरल अब्दुल वहाब बलोच की गुफ्तगू भी सुनवाते हैं। मैं वफाक से कहता हूं कि हम आपके नुमाइंदे हैं, आप हमें प्रोटेक्शन दें, और सिंध हुकूमत प्रोटेक्शन देने में फेल हो चुकी है। किसी तरीके से हमें काम करने नहीं दिया जा रहा। मैं लाड़काने जाता हूँ, वहाँ पर भी हमारी ज़िंदगी को ख़तरा है, और हम यहाँ काम कर रहे हैं, यहाँ पर भी हम घर में सेफ नहीं है। मेरे घर के साथ ये हुआ है, और मेरे साथ जब ये हुआ है, मैं डिप्टी अटॉर्नी जनरल हूँ, एक ट्राइब से बिलोंग करता हूँ, तो आप समझें गरीब लोगों के साथ क्या होगा। इस वक्त वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब का उसके ऊपर जो है वो मुबारकबाद भी दी, और उसके बाद जो एक इम्पॉर्टेंट मामला जिस पे मैं शुरू करना चाहता हूँ वो रिंग रोड के ऊपर एक आपने आज अखबारों में भी देखा है, रिंग रोड के ऊपर जो है वो बात हुई है। उसके ऊपर मैंने जो काबीना को जो इत्तलात थी, जो इस वक्त पंजाब हुकूमत से जो हमें रिपोर्ट आई है उसके मतलब ब्रीफ किया। रिंग रोड का जो मामला है उसमें थोड़ी सी मैं आपको तफसील ये बता दूं, ये सिर्फ पीटीआई की हुकूमत में होता है, और सिर्फ इमरान खान की वो वज़ीर आज़म हैं जिनमें ये जुर्रत है कि वो हमारे ऐसे मामलात के ऊपर भी वो बड़े दिलेराना इक़दाम लेते हैं जो अमूमी हुकूमतें नहीं करती। पीपल्स पार्टी और नून लीग की अगर हुकूमत होती तो मीडिया चीख चीख के गले बैठ जाते, पर सवाल नहीं पैदा होता कि उसका कोई तहकीकात हो जाती, किसी के ख़िलाफ़ कोई एक्शन हो जाता। यही वो निज़ाम की तब्दीली है जिसका पीटीआई ने वादा किया था, और यही निज़ाम की तब्दीली है जो आप देख रहे हैं कि इस हुकूमत के दौरान अगर कोई
اسکینڈل کی بات آتی ہے، کسی اسکیم کی بات ہوتی ہے، تو اس پہ بڑے اعلیٰ پیمانے پر تحقیقات ہوتی ہیں اور ذمہ داروں کے تعین کے لیے سنجیدہ اقدامات کیے جاتے ہیں۔ یہی وہ طرح امتیاز ہے اس حکومت کا جو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دینے میں ناکام رہیں، اور آج الحمدللہ پاکستان کے اندر عمران خان کا یہ ایک جو نقطہ نظر ہے کہ تمام لوگ چاہے جتنے بھی طاقتور ہوں انہیں قانون کے سامنے آنا ہے، قانون کے برابر ہونا ہے۔ اس کو جس طریقے سے وزیر اعظم نے امپلیمنٹ کیا ہے اس کی کوئی اور مثال جو ہے وہ آپ کے سامنے اس طرح کی مثال جو ہے وہ آپ کو نہیں ملتی۔ جو ایک میں تصحیح کر دوں فلسطین کے معاملے میں، تصحیح نہیں بلکہ ایک انفارمیشن ایڈ کر دوں، اس وقت جو وزراء خارجہ انقرہ میں موجود ہیں وہ پاکستان، ترکی، فلسطین اور سوڈان کے ہیں، اور انڈونیشیا کے وزیر خارجہ بھی شاید وہاں پہنچ رہے ہیں۔ تو 5 مسلم ملکوں کے وزراء خارجہ جو ہیں وہ اکٹھے آگے نیو یارک جو ہیں وہ جائیں گے۔ یہ ایک اضافہ تھا اس انفارمیشن میں جو ابھی ایک تازہ ترین اطلاع ترکی سے آئی ہے، تو میں نے کہا وہ بھی آپ کو جو ہے وہ ایڈ کر دوں۔ تو واپس رنگ روڈ کی طرف آتے ہوئے، یہ جو ایک معاملہ ہے رنگ روڈ کا، اس کی ابتدا 2017 میں ہوئی۔ یہ پروجیکٹ تو کچھ دیر پہلے کنسیو ہوا تھا، لیکن اس کی 2017 میں یہ منصوبہ بنایا گیا، اور یہ منصوبہ بڑا اچھا منصوبہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ راولپنڈی کے ارد گرد ایک سڑک بنائی جائے تاکہ جو ہیوی ٹریفک آتی ہے اس کو راولپنڈی کے اندر سے نہ گزرنا پڑے، بلکہ وہ ایک بائی پاس لے کر پنڈی کے شہر سے باہر چلی جائے، اور پنڈی جو روات کی طرف سے آتی ہے یا موٹر وے کی طرف سے آتی ہے، جنہوں نے موٹر وے پہ جانا ہے، آگے پشاور جانا ہے یا باقی جگہوں پہ جانا ہے، ان کو بھی اندر سے جو ہے وہ نہ گزرنا پڑے۔ 2018 میں یہ جنوری 2018 میں یہ پروجیکٹ جو ہے اس کی جو پرپوزل ہے وہ الاؤ ہوئی، ابتدائی پرپوزل جو ہے وہ الاؤ 2017 میں یہ پروجیکٹ کنسیو ہوا، 2018 میں اس کی جو ابتدائی الائنمنٹ ہے وہ اپروو ہوئی۔ اس کے بعد 2019 میں ہوا یہ کہ یہ اسکیم شروع کیسے ہوا۔ یہ اسکیم اس کی ابتدا یوں ہوئی معاملے کی کہ وزیر اعظم صاحب کو ایک انونیمس میسیج آیا جس میں انہوں نے کلیم کیا کہ میں انجینئر ہوں راولپنڈی میں کسی پروجیکٹ میں، اسی پروجیکٹ میں وہ کام کرتے ہیں، اور انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو یہ لکھا کہ اس پروجیکٹ کی جو الائنمنٹ ہے اس کو تبدیل کیا گیا ہے، اور خصوصاً اس میں جو سنگجانی کا پوائنٹ ہے وہاں پر جو الائنمنٹ ہے اس کو اس طرح سے تبدیل کیا گیا ہے کہ پیچھے سے تو گاڑیاں 120 کلومیٹر پہ آئیں گی، لیکن اس کو یہاں سے تنگ کر دیا گیا ہے کہ یہ 90 کلومیٹر کے اوپر رہ جائے۔ اور اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ انہوں نے یہ لکھا کہ یہ انجینئرنگ بلنڈر ہوگا کیونکہ اس سے ایکسیڈنٹ بہت بڑھ جائیں گے، اور یہ بات بھی صحیح تھی کہ اگر پیچھے سے سڑک چوڑی ہے اور آگے جا کے باریک ہو جائے گی تو اس سے لاہور میں کئی جگہوں پہ یہ جو ہمارے بنے ہیں انڈر پاسز، وہاں پہ لوگوں کو اچھی طرح معلوم ہے کہ کس طرح سے یہ مسائل جو ہیں وہ درپیش ہوتے ہیں۔ اس میں وزیر اعظم صاحب نے اس کے اوپر ایک ابتدائی تحقیقات کا کہا اور یہ پوچھا کہ کیا اس کی الائنمنٹ تبدیل کی گئی ہے، تو اس کے اوپر ان کو کہا گیا کہ نہیں جی کوئی الائنمنٹ تبدیل نہیں کی گئی۔ وزیر اعظم صاحب نے اس کے اوپر ایک انڈیپینڈنٹ تحقیقات کا فیصلہ کیا، اور جو ابتدائی فیکٹ شیٹ آئی اس میں پتہ چلا کہ نہ صرف یہ کہ الائنمنٹ تبدیل کی گئی ہے بلکہ 29 کلومیٹر اس کو بڑھا دیا گیا ہے اٹک کی طرف، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جو بہت زیادہ ہاؤسنگ سوسائٹیز وہاں پہ بنی ہیں ان کو اس لوپ میں شامل کیا جائے۔ اس کے نتیجے میں یہ شاید میں خاقان عباسی صاحب کی پریس کانفرنس سن رہا تھا اور باقی کچھ لوگوں کی جو پی ایم ایل این کے لوگ ہیں جن کو خود تو ماشاءاللہ کبھی توفیق ہی نہیں ہوئی کہ اپنے دور کے کسی اسکینڈل کے اوپر تحقیقات ہی کرا لیتے، وہ تنقید کر رہے تھے کہ اربوں روپیہ کھایا گیا، کیونکہ انہوں نے وہ رپورٹ بھی پڑھنے کی زحمت نہیں کی۔ اگر وہ رپورٹ پڑھ لیتے تو ان کو پتہ ہوتا اربوں روپیہ کھایا نہیں گیا، اربوں روپیہ کھانے سے بچایا گیا اس اسکینڈل کے نتیجے میں۔ یہ اسکینڈل یہ نہیں ہے کہ اربوں روپیہ کھا لیا گیا، یہ اسکینڈل یہ ہے کہ اربوں روپیہ کھانے سے بچا لیا گیا، کیونکہ 29 کلومیٹر کا جو لوپ جس کے ذریعے یہ راولپنڈی رنگ روڈ تھی اس کو اٹک رنگ روڈ بنا دیا گیا، اس کے ذریعے
ایک پوری جو نیا لوپ ایڈ کیا گیا جس کے نتیجے میں 23 بلین روپیز کے قریب نئی لینڈ ایکویزیشن کی جانی تھی، جس میں اٹک کی جو بہت بڑی زمین ہے اس کو بھی شامل کیا جانا تھا، اور اس کے نتیجے میں ایک سرکاری خزانے کو تو نقصان یہ ابھی جو 2.3 بلین ایکوزیشن میں دیا گیا ہے، لیکن وہ اس لیے نقصان نہیں ہوگا کہ وہ تو واپس ہو جائے گا. اس لیے اس میں کسی کو میں یہ کہوں گا پیپلز پارٹی اور PMLN کو، جن کا تو خیر یہ مسئلہ ہی نہیں ہے کرپشن وغیرہ، لیکن اگر آپ نے تنقید کرنی ہے تو اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ رپورٹ پڑھ لیں تاکہ آپ کو پوائنٹس پتہ ہوں اور آپ کو پتہ ہو کہ معاملہ ہے کیا. اس کے اوپر جو ابتدائی رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق یہ الائنمنٹ تبدیل کی گئی. اس الائنمنٹ کا مقصد کچھ لوگوں کو فائدہ پہنچانا تھا، اور اس الائنمنٹ کا مقصد یہ تھا کہ 29 کلومیٹر نئی سڑک اس میں ایڈ کر دی جائے تاکہ بعض جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کو براہ راست فائدہ جو ہے وہ پہنچایا جا سکے. اب اس میں نہ تو زلفی بخاری صاحب کا اس رپورٹ میں کوئی تذکرہ ہے، نہ ہی غلام سرور خان صاحب کا کوئی تذکرہ ہے. سوشل میڈیا کے اوپر چونکہ پاکستان کے اندر یہ رواج نہیں ہے کہ جب تک حکومت کے وزیر مشیر شامل نہ ہوں تو اسکیم کیسے ہو سکتا ہے، لہٰذا سوشل میڈیا کے اوپر اور ان کے اوپر وزراء کے نام لیے گئے. زلفی بخاری ایک اوورسیز پاکستانی ہے، اور ان کے ننہال کی زمین، ان کے ننہال گاؤں کا جو زمین ہے، اور جو توقیر شاہ صاحب ہیں وہ ان کی زمین اس سے فائدہ اٹھاتی ہے. لیکن زلفی بخاری کا اس معاملے سے اس لیے کوئی تعلق نہیں ہے کہ ان کا جو توقیر شاہ صاحب کی فیملی ہے ان کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں ہے، ان کی آپس میں کوئی جو ہے اس طرح کی کلوزنس نہیں ہے کہ جس میں وہ ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے جو ہے وہ کچھ ایسا کام کرتے. لیکن اس کے باوجود یہ بھی صرف PTI میں ہی ہوتا ہے کہ انہوں نے ریزائن کیا، جس طرح سے اس سے پہلے ڈاکٹر بابر اعوان نے ریزائن کیا، اس سے پہلے علیم خان نے ریزائن کیا، اس سے پہلے سبطین صاحب نے ریزائن کیا کہ میں یہ جو جب تک تحقیقات مکمل نہیں ہوتی ہیں میرا وہاں پہ رہنا مناسب نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ زلفی بخاری صاحب نے ایک ہائی مورل گراؤنڈ لیا اور انہوں نے خود کو اس سے علیحدہ کیا. غلام سرور خان صاحب کا جہاں تک بات ہے، انہوں نے پوری طرح، وہ اب بھی کہتے ہیں کہ اس ساری جگہ کے اوپر میری آپ 1 انچ بھی زمین بتا دیں اور میں اس کا ذمہ دار ہوں گا. لہٰذا یہ طے شدہ بات ہے کہ اس میں ابھی تک کی جو تحقیقات ہیں وہ بڑی واضح ہیں. اس میں پہلی بات، کسی کو پیسہ کھانے سے بچایا گیا ہے. یہ اسکینڈل جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اربوں روپے حکومت کے ڈوب گئے ہیں، یہ اسکینڈل یہ ہے کہ اربوں روپے حکومت کے بچا لیے گئے ہیں. جو وزیر اعظم صاحب کو شکایت ملی اس کے اوپر کارروائی ہوئی اور اس طرح سے ایک بڑا اسکیم ہونے سے بچ گیا. نمبر 2، جو ہمارے کوئی مشیر یا وزیر اس میں شامل نہیں ہے، اور ابتدائی تحقیقات میں کسی قسم کا ان کا جو نام ہے وہ نہیں آتا. زلفی بخاری صاحب نے جو ریزائن کیا ہے وہ ایز اے مورل ہائی گراؤنڈ کیا ہے، اور انشاءاللہ وہ اس سے میں جو ہے وہ سرخرو ہوں گے. اور مجھے یقین ہے جہاں میں ان کو، جتنا میں ان کو ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں، وہ جس قسم کے آدمی ہیں وہ بالکل اس معاملے میں وہ ان کا کوئی تعلق جو ہے وہ آئے گا نہیں. تیسری بات یہ ہے کہ جو متعلقہ افسران ہیں، اصل بات یہ ہے کہ جب وزیر اعظم نے ایک ذمہ داری سے پوچھا کہ آپ نے الائنمنٹ چینج کی ہے، یا ان کو جو رپورٹ دی گئی اس میں پوچھا گیا، تو انہوں نے تو صاف کہہ ہی دیا کہ کوئی الائنمنٹ چینج نہیں کی گئی، اور اسی سے ہی پھر آگے جو معاملات ہیں وہ چلے اور وہ سامنے آ گیا. بہرحال اس کے اوپر اینٹی کرپشن کو اور جو متعلقہ ادارے ہیں وہ اب اس کی مکمل تحقیقات جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے مطابق جو ہے یہ معاملہ آگے بڑھے گا. اس کے بعد الیکشن کمیشن کے رپورٹ لے ڈاؤن کی جا رہی ہے، جو 2019-20 کی پارلیمان کے اندر. الیکشن کمیشن میں ہمارا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے جو اصلاحات ہیں وہ بہت ضروری ہیں، اور EVM مشینز کو ہم لے کے آنا چاہتے ہیں. اس کے لیے آرڈیننس بھی جاری ہو چکا ہے. اس ہفتے اسپیکر صاحب اور ہماری جو پارلیمنٹری افیئرز منسٹری ہے وہ ہمارے
जो पार्लियामेंट्री रिपोर्टर्स हैं उनको और जो पार्लियामानी लीडर्स हैं उनको दावत देगी कि वो EVM मशीन्स का खुद मुशाहिदा कर लें और देख लें कि ये मशीन जो है वो किस तरह से धांधली। फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वेलकम बैक और एक बार फिर से आपको बराह रास्त ले चलते हैं। फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं करने के लिए, और जहाँ पे एम्बेसीज की बारे में पाकिस्तानियों का तासुर ऑफिसर्स के बारे में दुरुस्त नहीं होगा, वहाँ डेफिनेटली उनको जो है वो कार्रवाई का सामना जो है वो करना पड़ेगा, क्योंकि ये वज़ीर-ए-आज़म साहब की एक बड़ी वाज़ेह लाइन है कि जो हमारी डिप्लोमेट्स हैं, हमारे जो एम्बेसीज हैं, उनको अपने मामलात जो हैं वो बेहतर करने चाहिए। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि जो हमारा एक ऑर्डिनेंस इलेक्टोरल रिफॉर्म से मुतल्लिक है, ओथ लेने का, हमारे यहाँ ये मसला है कि बहुत लोग इलेक्ट हो जाते हैं, कई सालों फिर वो हलफ नहीं लेते। इसहाक डार साहब 2018 से सेनेट के में इलेक्ट हुए हैं, लेकिन अब 3 साल गुजरने के बाद वो मफरूर हैं और वो आके हलफ नहीं ले रहे, और पंजाब की एक सीट इसकी वजह से सेनेट में कम है, जो कि पंजाब के लोगों के साथ एक ज़्यादती की बात है। और इसलिए हम ये ऑर्डिनेंस ला रहे हैं कि अगर आप 6 महीने के अंदर हलफ नहीं लेंगे, आपकी सीट जो है वो वेकेंट होगी, और आखिरी मौका है उन लोगों के लिए जिन्होंने हलफ लेना है कि वो हलफ ले लें, फिर हमसे गिला ना करिएगा। इसके साथ जो अच्छी खबरें हैं 2 मैं आपको देना चाहता हूँ। एक तो पाकिस्तान में हम कहते तो हैं कि हालात बड़े ख़राब है, लेकिन इस वक्त गुज़श्ता साल जो मोबाइल फ़ोन सार्फिन की तादाद है वो 167 मिलियन थी, यानी तकरीबन 16 करोड़ थी, जो 30 अप्रैल 2021 में बढ़कर 184 मिलियन तक। फवाद चौधरी ने अपनी मीडिया ब्रीफिंग में फ़लस्तीन की सूरत हाल, रिंग रोड मंसूबा समेत दीगर मामलात पर गुफ्तगू की है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।